بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈس، کیا حال ہے؟ یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو کسی طرح خوش رکھے، فرینڈس ہمیشہ ہنسے مسکراتے رکھیں۔ تو فرینڈس ویلکم بیک مائی چینل، آج کی ویڈیو بالکل مس مت کیجیے گا، پورے اینڈ تک دیکھیے گا، بہت زبردست، آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی۔ فرینڈس آج کی ویڈیو میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں امبرائڈرڈ ڈریسز، بہت خوبصورت، مختلف کلرس ہیں، مختلف ڈیزائنز اور مختلف اسٹیچنگ میں ہیں، آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گے۔ آپ لوگوں کو پسند کے مطابق ہے، آپ کہیں بھی پہن کے جا سکتے ہیں، بہت خوبصورت لگیں گے، آپ لوگوں کو پسند کے مطابق ہے۔ اتنے زبردست ویڈیوز اور آئیڈیاز آپ لوگوں کو اور کہیں دیکھنے کو ملیں گے، اتنے یونیک ویڈیوز آتی ہیں، بہت زبردست کلیکشن ہے، یقیناً آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گے۔ تو فرینڈز اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو، آج کا آئیڈیا اور کلیکشن پسند ہے تو پلیز کمنٹ ضرور کیجیے گا، ہماری ویڈیو کو سب سے شیئر بھی ضرور کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا۔ اسی طرح آپ لوگوں کو ہماری یونیک فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت ویڈیوز پہنچتی رہیں گی، جو ہمارے فرینڈس کو، ہمارے ویوز کو یقیناً بہت زیادہ پسند آئیں گی۔ اتنی خوبصورت یونیک آئیڈیاز آپ لوگوں تک ہم پہنچاتے ہیں، آپ لوگوں کی پسند کا بہت زیادہ خیال رکھا جاتا ہے، آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہوتے ہیں، ہماری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے اپنے فرینڈس کے، اپنے ویورس کے پسند کا خیال رکھیں، ان کی پسند کے مطابق یونیک آئیڈیاز آپ لوگوں تک پہنچائیں۔ تو فرینڈز ہم اپنی اس کوشش میں کہاں تک کامیاب ہوں گے ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ آپ لوگوں کو ہماری مزید فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اسی طرح دیکھنے کو ملتی رہیں گی۔ تو فرینڈز آپ لوگ اپنی ڈیمانڈس بھی ہم سے شیئر کر سکتے ہیں، اپنے آئیڈیاز بھی ہم سے شیئر کرنا سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگ اس ویڈیو سے کچھ پرچیز کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا کہ آپ کیا پرچیز کرنا چاہتے ہیں۔ تو فرینڈز ہماری ویڈیوز آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گی، بہت زبردست ویڈیوز ہوتی ہیں، بہت زبردست کلیکشن ہوتی ہیں، ہمارے فرینڈس کی پسند کے مطابق ہوتی ہیں۔ تو فرینڈز اس کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ ہماری ویڈیو کو سب لوگوں سے ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ سب لوگ ہماری ویڈیو دیکھ سکیں، انہیں لائک کر سکیں اور کمنٹ کر سکیں اور شیئر کر سکیں کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز آئیڈیاز کیسے لگ رہی ہیں۔ بہت زبردست کلیکشن ہوتی ہے، بہت یونیک آئیڈیاز ہوتے ہیں آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز میں دیکھنے کو ملتے ہیں، ان سے آپ آئیڈیاز بھی فالو کر سکتے ہیں اور بھی آپ لوگوں کو اسی طرح سے ہماری ویڈیوز دیکھنے کو ملتی رہیں، جو ہمارے فرینڈس کو ہماری بہت زیادہ پسند آئیں گی۔ اتنی یونیک آئیڈیاز آپ لوگوں کو اور کہیں دیکھنے کو نہیں ملیں گی، بہت زبردست کلیکشن ہوتی ہے، بہت زبردست ویڈیوز ہوتی ہیں۔ تو فرینڈز آپ لوگوں کو اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو پلیز کمنٹ ضرور کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس ضرور کیجیے گا، آپ لوگوں تک ہماری فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت ویڈیوز پہنچتی رہیں گی، جو آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گے، آپ لوگ پسند کے مطابق ہوں گے۔ تو فرینڈز کمنٹ ضرور کیجیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ مائی چینل، ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔